إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہے دیوبند والے. آئیے اب اس سلسلے کو شروع کرتے ہیں اور پہنچتے ہیں سرزمین بہرائچ کے ایک نام نامی اور اس میں گرامی تک جو ہیں جناب رئیس صدیقی صاحب. میں بصد خلوص و محبت گزارش کروں گا کہ جناب رئیس صدیقی صاحب تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت کلام سے ہم سامعین کیا تبصرہ کرے کوئی اس انقلاب پر کیا تبصرہ کرے کوئی اس انقلاب پر اندھے بھی طنز کرنے لگے آفتاب پر اندھے بھی طنز کرنے لگے آفتاب پر کیا تبصرہ کرے کوئی اس انقلاب پر اندھے بھی طنز کرنے لگے آفتاب پر حد ہو گئی ہے بغض تعصب کی ہے رئیس تنقید ہو رہی ہے خدا کی کتاب پر تنقید ہو رہی ہے خدا کی کتاب پر. میں چار شعر پیش کرتا ہوں اور حصول برکت کے لیے ثواب کے لیے میرے ساتھ بھی مل کے درود شریف میں نذرانہ پیش کر. اللہم صل علی محمد وآل محمد. پیغام رب کا لے کے شہ پہر پر اٹھے پیغام رب کا لے کے شہ پہر پر اٹھے اصحاب بن کے ساتھ میں سینہ سپر اٹھے اصحاب بن کے ساتھ میں سینہ سپر اٹھے اسلام کو مٹانے کی جب سازشیں ہوئی اسلام کو مٹانے کی جب سازشیں ہوئی اسلام کو مٹانے کی جب سازشیں ہوئی اس وقت فاطمہ کے ہی نور نظر اٹھے اس وقت فاطمہ کے ہی نور نظر اٹھے اس وقت فاطمہ کے ہی. اور آج کے اس مشاعرے کے ناظرین محترم جن کو میں پہلی بار دیکھ رہا ہوں اور وہ مجھے پہلی بار سن رہے ہیں جی جی نظامت ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے. آپ کی نظامت کو سلام کرتا ہوں. حالانکہ اس اسٹیج پہ تین تین ناظرین اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. میں شعر آپ کے حوالے سے پیش کروں گا. ارشاد ارشاد. انسانیت کا جام پلانے کے واسطے انسانیت کا جام پلانے کے واسطے مکے کی سرزمین سے خیر البشر اٹھے مکے کی سرزمین سے خیر البشر اٹھے مکے کی سرزمین سے خیر البشر اٹھے مکے کی سرزمین اس دور میں جہل کا جنازہ نکل گیا اس دور میں جہل کا جنازہ نکل گیا جس دور میں بھی صاحب علم و ہنر اٹھے جس دور میں بھی صاحب علم و ہنر اٹھے جس دور میں بھی صاحب اور اس کلام کا آخری شعر
एक मिसरा दिया गया था नानपारा में, गजल का मिसरा था, उसमें मैंने नात कही थी, कुछ शेर गजल के भी हो गए, गजल के शेर छोड़ के मैं एक शेर और पेश करूंगा, उसके बाद मैं किताब पेश करता हूं। अब इससे बढ़े के और उरूजे सितम हो क्या, क्या बात, अब इससे बढ़े के और उरूजे सितम हो क्या, एक सर को काटने के लिए कितने सर उठे, एक सर को काटने के लिए कितने सर उठे, ये दौर तो रईस इलेक्शन का दौर है, ये दौर तो रईस इलेक्शन का दौर है। नदीम भाई माफ कीजिएगा, ये दौर तो रईस इलेक्शन का दौर है, डूबे हुए फरेब में फिर राह पर उठे, क्या बात है। बहुत बहुत।